अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 17 स्टार्ट करते हैं। ये मेरी छोटी सी वालदा है और ये उनके लंबे से शोहर यानी मेरे बाबा साईं हैं। वो एक एक करके सबसे मिलवा रहा था। सारे घर वाले इस वक्त उनके इस्तकबाल के लिए खड़े थे। चूंकि अलमीर पहले ही अपनी आमद के बारे में बता चुका था तो इस वक्त पूरी हवेली उनके इस्तकबाल के लिए सजे हुए थे। अस्सलाम वालेकुम, उसने हौले से सलाम करते हुए अपने सामने खड़ी हुई ईसा को देखा, जो कहीं से भी जवान बेटों की मां नहीं लग रहे थे। वालेकुम सलाम, अंदर आओ ना तुम लोग, बाहर क्यों खड़े हो? मीरब और बीजान को अंदर बिठाकर वो सब खुद भी वहीं पर बैठ गए। अपनी इतनी हाथ मदारत होते हुआ देखकर वो बस हैरान ही हो रही थी। वो सब उनके साथ पहली बार जो हो रहा था। पहले तो शादी के बाद भी वो अपने ही घर में रह रही थी। असल ससुराल में तो पहला कदम अब रखा था। उसने मितलाशी नजर से इधर उधर देखा और शेरोज का अजमी की गोद में देखकर सुकून बड़ा सांस लेती वापस नजरें झुका गई। हवेली में इतने वक्त बाद कोई छोटा आया था, इसलिए इस वक्त वो सबकी गोद में ट्रांसफर होता जा रहा था। मैं हूँ अजमीर शाह, तुम्हारा प्यारा सा चाचू, और मैं हूँ अलमीर शाह, तुम्हारा प्यारा सा बाबा। उसने अजमीर की गोद से लेकर वह खुद प्यार करने लगा, जो उसके गोद में आकर कभी उसे तो कभी करीब खड़े हुए अजमीर को देख रहा था। पहचानना मुश्किल हो रहा था कि उसका बाप कौन है। अपने छोटे छोटे हाथ उठाकर वह अजमीर के पास जाने लगा और अजमीर की गोद में आते ही चंद लम्हे सोचकर वापस अलमीर के पास आ गया। उसकी उलझन खत्म नहीं हो रही थी और यह उलझन मजीद तब बढ़ी जब उसे सहर ने अपनी गोद में लिया और उसके बराबर खड़ा माहिर उसे अपना तारफ करवाने लगा। वो हैरत से इन चारों को देख रहा था। उसका देखने का अंदाज ऐसा था जैसा कोई भूत देख लिया। वहां पर बैठे सारे अफराद उसका टक्कर टक्कर देखना खूब एंजॉय करते, जो अब कुछ ना समझ आने पर रोना शुरू हो चुका था। जहाँ उसके रोने की आवाज हवेली में गूंजी, वहीं पर साथ ही सबके क्या के हवेली की जीनत बने। सर पर व्हाइट और ग्रीन कैप पहनकर वह पैर पर सोए हुए हमजा के करीब आई और बाजा जोर से उसके कान के करीब बजा दिया। इतनी तेज हवा पर वो झटके से उठ बैठा, यकदम गायब हुई। लेकिन सामने अपनी बीवी को देखकर वो बस गहरा सांस लेकर आ गया, जो सर पर कैप पहने और लबों पर बाजा दबाए मासूमियत से उसे देख रहे थे। आयशा, ये क्या हरकत है? हैप्पी 14 अगस्त हमजा। आयशा, आज 14 अगस्त नहीं है, आने वाली तो है ना? अमेरिका में रहने के बावजूद भी तुम पाकिस्तान के हिसाब से जश्न आज़ादी मनाती हो। बिल्कुल, माम ने हमेशा यही बताया है कि 14 अगस्त ही हमारी आज़ादी का दिन है और मैं उसे मनाती हूँ। ये सामान कहाँ से आया तुम्हारे पास? इर्तजा ने भेजा है, वो हर साल मुझे ला कर देते हैं, पता नहीं कहाँ से, पर मेरे लिए तो यही काफ़ी है कि मुझे सामान मिल जाता है। हंसते हुए उसने सर से कैप उतारा। लेकिन मुझे क्यों जगाया? मुझे तो बस आपके काम में बाजा बजाना था, जो मैंने बजा लिया। अब आप दोबारा सो जाए, मैं बाहर जा रही हूँ, कहते हुए उठकर जाने लगी। जब उसे बेड पर गिरा कर हमजा उसके ऊपर झुका। मेरी नींद का बेड़ा गर्क करके हो तुम मजे से जा रही हो? हाँ, तो सारी रात आप भी मेरी नींद खराब करते हैं। मैंने आज तक कोई शिकायत की? नहीं नहीं, तुम कहाँ कोई शिकायत करती हो? शिकायतें तो सिर्फ मैं करता हूँ, जिन्हें तुम दूर करने की जहमत भी नहीं करती। इसलिए इस वक्त भी मैं खुद ही अपनी शिकायतें दूर करूंगा। उसकी बात पर नजर झुकावे खिलखिला कर हंसी, जिसे देते हुए हमजा उसके ऊपर झुकता चला गया। क्या बात है, बहुत परेशान लग रही हो? डिस्पोजेबल कप मेज पर रखकर उसके सामने बैठ गए, जो अपनी सोचों में गुम बैठी थी। कुछ नहीं हुआ। कुछ तो हुआ है जन्नत आलम शाह, वरना इस जगह पर आने के लिए तुम इतनी एक्साइटेड थी। लेकिन अब तो ऐसा लग रहा है यहाँ मजबूरी में बैठी हुई हो। कल का दिन जल्दी से गुजरे और तुम अपने घर पर आ जाओ। कप लबों से लगाकर उसने वापस मेज पर रखा। तुमने ठीक कहा मुस्कान, इस वक्त दिमाग इतना उलझा पड़ा है कि मजीद कुछ और सोचना समझना ही नहीं चाहता। क्या हुआ जन्नत, तुम मुझसे शेयर कर सकती हो? मैं तुमसे कुछ पूछूं, साथ साथ जवाब दोगी मुस्कान? अपना हालिका मरोड़ते हुए पुरसोच अंदाज में गोया हुई। बिल्कुल पूछो। मेरी जिंदगी में अब तक क्या हुआ है? तुम हर चीज से भागो, बस तुमसे यही बात जानना चाह रही हूँ। क्या मैं गलत हूँ? मैं खुद को ये यकीन दिला रही हूँ कि इस सब में मेरी कोई गलती नहीं है, लेकिन मेरा दिल बहुत ही बेसुकून है। तो मेरी एक बात का जवाब दो। तुमने मुझे बताया कि सलार ने तुम्हारे साथ जबरदस्ती निकाह किया था, उसकी वजह से लोगों ने तुम्हारे किरदार को निशाना बनाया। लेकिन हकीकत ये है जन्नत कि तुम रसवा उसकी वजह से नहीं होती। उसने जो कुछ भी तुम्हारे साथ किया था वो एक बंद कमरे में किया था। जहां तक मैंने तुमसे सुना है, इतना ही जानना है कि उसने हमेशा तुम्हें इज्जत की निगाह से देखा है और उस दिन भी ऐसा ही था। उसने तुम्हारे साथ कुछ भी नहीं किया था। उसका मकसद सिर्फ आलम अंकल को यह जाहिर करना था कि उसने तुम्हें बेदाग किया है, ताकि तुम्हारा उसका निकाह हो जाए। लेकिन निकाह से पहले ही उसने ये बात भी कबूल कर ली थी कि उसने तुम्हारे साथ कुछ नहीं किया। लोग तुम्हारे किरदार के बारे में बातें कर रहे थे और वो सलार ही था जिसने इन सब का मुंह बंद करवाया था। अव्वल तो उसने
تمہارے کردار پر کوئی داغ نہیں لگایا تھا، اور اگر لگایا بھی تھا تو اسے صاف بھی تو کیا تھا۔ نرم لہجے میں اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، اور جنت نظریں جھکائے ہوئے اس کا کہا ہر لفظ غور سے سن رہے تھے۔ جنت، اپنے ہم سفر میں انسان کو جس چیز کی چاہ ہوتی ہے نا، وہ سب چیزیں سلار میں موجود ہے۔ جب تمہیں ہر چیز پرفیکٹ مل رہی ہے تو پھر کیوں تم اپنے قدم پیچھے ہٹا رہی ہو؟ سلار نے میرے ساتھ غلط کیا ہے، پہلے جو کچھ اس نے میرے ساتھ کیا تھا اس کے لیے میں نے اسے معاف کیا، لیکن اب میں کیا کروں؟ اس نے میری بے ہوشی کا فائدہ اٹھایا۔ تمہیں کیا لگتا ہے اگر تم ہوش میں ہوتی تو کیا اسے روک لیتی؟ وہ مرد ذات ہے جنت، اپنی پسندیدہ عورت کو اپنے قریب دیکھ کر بہک گیا ہوگا۔ مجھے نہیں لگتا تم سے اپنا حق لے کر اس نے کچھ غلط کیا، لیکن تم نے اس کے ساتھ جو کیا وہ غلط تھا۔ تم بس خود کو دلیلیں پیش کر رہی ہو تاکہ تم پرسکون ہو جاؤ کہ تم نے کچھ غلط نہیں کیا۔ میں کیا کروں تو مجھے بتاؤ۔ میں جانتی ہوں تمہیں سلار سے محبت ہونے لگی ہے، پہلے درمیان میں محبت تھی لیکن اب حالات بدل چکے ہیں۔ تم یا تو سلار کے ساتھ ہی زندگی گزار لو، اور اگر ایسا نہیں چاہتی ہو تو اسے طلاق لے لو۔ ویسے بھی جو کچھ تم نے اسے کہا ہے، میرا نہیں خیال کہ تمہاری طلاق مانگنے پر وہ تمہیں اب دینے سے انکار کرے گا۔ اس کے جھکے سر کو دیتے مسکان نے گہری سانس لی اور اپنا کوٹ درست کر دیے وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد جنت نے اپنا پیکا ہوا چہرہ اٹھایا، اپنے ہاتھوں سے صاف کرتی خود بھی وہاں سے اٹھ گئی۔ شازیہ؟ جی بیگم صاحبہ۔ میرینا بیگم کی آواز پر کچن صاف کرتی شازیہ مڑ کر ان کو دیکھنے لگی۔ میرال نے کھانا کھا لیا؟ نہیں، میں نے پوچھا تھا لیکن انہوں نے منع کر دیا۔ کھانا ٹرے میں رکھ کر اسے دیکھ کر آؤ، نہیں کھائے گی تو میں خود کھلاؤں گی اسے۔ اس کی بات پر اپنا ساحل لاتی وہ کھانا فریج سے نکال کر گرم کرنے لگے۔ جب اپنے بجتے ہوئے فون کو دیکھا میرینا بیگم مسکراتے ہوئے کال پک کرتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ ان دونوں کی کالی سودیا سے واپسی ہوئی تھی اور بزنس میٹنگ کے باعث ارحان صبح 6 بجے کی فلائٹ سے پھر دبئی جا چکا تھا۔ السلام علیکم مام۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ بالکل ٹھیک، آپ بتائیں کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں، بس سارا دن ایسے ہی مصروف رہا۔ پھر صبح صبح میرال کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی۔ ان کی بات کاٹ کر اس نے پریشانی سے پوچھا، میرال کو کیا ہوا؟ میرال سے بات نہیں کی تم نے؟ نہیں، تھوڑی دیر پہلے میرال سے بات کی تھی، اس نے ایسا کچھ نہیں بتایا۔ آپ مجھے بتائیں کیا ہوا ہے اسے؟ بس چکر آ رہے تھے، اب وہ ٹھیک ہے۔ اس کی پریشانی پر وہ مسکرائی۔ اگر میرال نے اسے یہ بات نہیں بتائی تو کسی وجہ سے نہیں بتائی ہوگی۔ میرال نے تمہیں کیوں نہیں بتایا؟ اب یہ تم میرال سے پوچھو۔ ایک دو باتیں مزید کر کے اس نے فون اڑا دیا تھا۔ ذہن ڈسٹرب ہو چکا تھا، اور اب جب تک میرال کی خیریت دریافت نہیں ہو جانی تھی تب تک اس نے اسے ایسے ہی رہنا تھا۔ دروازہ نہ کھولنے کے بعد اس نے بازو اپنی آنکھوں سے ہٹا کر کمرے میں داخل ہوتی ہوئی آئرہ کو دیکھا اور اٹھ کر بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھ گئی۔ کیا ہوا سلار؟ صاحب باہر ہیں، تم کمرے میں بند ہو، میرب سے بھی نہیں ملے؟ کچھ نہیں ہوا دادی سائیں، پھر جب سے آئی ہو کمرے میں کیوں بند ہو؟ جنت کے ساتھ لڑائی ہوئی ہے؟ اس کا چہرہ اوپر کر کے آئرہ نے ہمیں سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیتے ہوئے پوچھا تھا۔ سب ٹھیک کہتی ہیں دادا سائیں، بابا سائیں، جنت، مجھے یہ شادی نہیں کرنی چاہیے تھی، اور یہ خیال تمہیں اب آ رہا ہے؟ چلیں، دیر سے صحیح پر آ تو گیا نا۔ وہ تلخی سے ہنسا۔ میری بیٹی کوئی کھلونا نہیں ہے سلار شاہ، جسے جب دل کیا تم نے اپنا لیا اور جب دل کیا چھوڑ دیا۔ میں جانتا ہوں وہ جیتی جاگتی انسان ہے، اس لیے یہ سب کر رہا ہوں۔ ان کا بھی تو اپنی زندگی پر اختیار ہے نا دادی سائیں، میں انہیں مزید خود سے باندھ کر اس قید میں نہیں رہ سکتا۔ تمہارے لیے تو جنت ہی تمہاری زندگی ہے نا، جی لو گے اس کے بغیر؟ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے اس نے ہولے سے پوچھا۔ انہیں خوش دے کر جی لوں گا۔ جانتے ہو سلار، جنت اور تمہارے درمیان سب کچھ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ کیسے؟ آئرہ کی بات سنتے ہوئے اس نے بے چینی سے پوچھا۔ امید تھی آئرہ واقعی میں کوئی ایسی بات کہے گی جس سے ان دونوں کے درمیان سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن آئرہ کا جواب اس کی سوچ کے برعکس تھا، طلاق سے۔ کل میں تمہیں آوازیں دیتا رہا جسے اگنور کر کے تم اپنے کمرے میں گھس گئے اور پھر میرے پاس آنے کی توفیق بھی نہیں کی۔ اسے اپنے سامنے دیکھ کر احسان کیے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ وہ کل سے اب اپنے سامنے دیکھ رہا تھا۔ مجھے بہت غصہ آ رہا تھا، لیکن مجھے تم پر بہت پیار آ رہا تھا۔ ڈیڈ بات تو پوری سن لے۔ مجھے بہت غصہ آ رہا تھا، لیکن پھر میری بیوی میرے پاس آئی اور اس نے میرا غصہ ٹھنڈا کیا۔ جب غصہ ٹھنڈا ہو ہی گیا تھا تو میرے پاس کیوں نہیں آئی؟ ڈیڈ، جب میرے پاس آ کر میرا غصہ ٹھنڈا کرے گی اور میرا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو پھر بیوی کو اتنے پاس دے کر رومانٹک موڈ آن ہی ہوگا نا۔ میرا بھی ہو گیا، اس لیے آپ کے پاس نہیں آ سکا۔ اس کی بے شرمی پر احسان نے ضبط سے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ اندازہ ہے تم نے کیا کیا ہے؟ ارتضا، قسمت اچھی تھی جو تم بچ گئے، تمہارا کیا گیا کام کسی اور کا سر پر لگ گیا۔ سنکیئر نے کچھ کہا نہیں، ورنہ اب تک تم پر کیس ہو چکا تھا۔ یہ واقعی اس کی نصیبی تھی
जल्सन केयर के एक्सीडेंट के बाद उसकी हालत का जिम्मेदार कार ड्राइवर को ठहराया जा रहा था। इस वक्त इस ड्राइवर पर केस चल रहा था। मेरे लिए परेशान मत हुआ कर डैड, मुझे खुद को बचाना आता है। अगर ये एक्सीडेंट नहीं भी हुआ होता तब भी मैं खुद को बचा लेता। उसके इत्मीनान भरे अंदाज पर एहसान सुलह कराया गया था। वो उसके लिए कितना परेशान था, लेकिन यहाँ तो सामने बैठे शख्स को किसी चीज की कोई भी परवाह नहीं थी। इर्तिजा, आज के बाद ऐसा कुछ ना हो, मैं गारंटी नहीं दे सकता। अगर कोई मेरी बीवी के बारे में कुछ कहेगा तो मैं उसका यही हाल करूंगा, लेकिन आप फिक्र मत करें, मुझे खुद को संभालना और बचाना अच्छे से आता है। मुस्कुराकर कहते हुए उसने वहां पर रखी हुई एहसान की कॉफी में से सिप लिया और वहां चला गया। उसके जाने के बाद एहसान बस गहरा सांस लेकर आ गया। पता नहीं उसकी माँ ने उसे क्या खाकर पैदा किया है, वो बस बड़बड़ा कर आ गया। उसने मुंह बनाकर खाने की ट्रे देखी और एक निवाला खाकर वापस वहां पर खड़ी मुलाजमा को पकड़ा दी। मामा कहें तो कहना मैंने खाना खा लिया था। उसकी बात पर शाजिया मुस्कुराते सर हिलाकर वहां से चली गई थी और उसके जाने के बाद वो फिर से मोबाइल में मसरूफ हो गए। जब चांद लम्हों बाद इरहान की कॉल आने लगी, उसे हैरत हुई। थोड़ी देर पहले ही तो उससे बात की थी, फिर वो दोबारा क्यों कॉल कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सब खैरियत है इरहान? तुम डॉक्टर के पास क्यों गए थे मेरा, और अगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं थी तो तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? जिससे आपने मुझे नहीं बताया और मुझसे मिले बगैर तुम्हें चले गए। सोचने वाली बात है ना अरहान, हम इसी जगह से आए थे। अगर आपको कोई काम था तो तब भी कर लेते, दोबारा जाने की क्या जरूरत है। यूं कहो ना जाना, तुम मुझे मिस कर रही हो। मेरे बगैर तुम्हारा वक्त नहीं गुजरा। हाँ हकीकत तो है, मैं आपको मिस कर रही हूँ और आपके बिना ये चंद घंटे मैंने बहुत ही मुश्किल गुजारे हैं। पता नहीं पूरा हफ्ता कैसे गुजरेगा। अगर अरहान उसके सामने होता तो ये बात वो कभी इतने आराम से ना कहते। ये मीटिंग अगले हफ्ते होनी थी, लेकिन एमरजेंसी में इसी हफ्ते रख ली गई। अगर मुझे अंदाजा होता कि ये मीटिंग इसी हफ्ते करनी है तो मैं ये काम भी साथ ही करके जाता। और तुम मुझे बात से मत घुमाओ। डॉक्टर के पास क्यों गई थी? बस थोड़ी सी सफर की थकान थी और थोड़ी वीकनेस, इसलिए मामा जबरदस्ती पकड़कर हॉस्पिटल ले गए। मुस्कुराकर कहते हुए अपने लब चुबाने लगी। किस डॉक्टर के पास गए थी? डॉक्टर सारा के पास। मामा ने बताया था उनकी अच्छी दोस्त है, इसलिए हम वहीं पर गए थे। मैं वापस आ जाऊं? अरहान मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जो काम करने होंगे ना उसे पूरा करके आए, क्योंकि एक बार वापस आ के ना तो मैं दोबारा जाने नहीं दूंगी। उसकी धमकी पर वो बेसाता अंसा और चंद एक मजीद बात करके कॉल काट दी। अगला नंबर जो उसने मिलाया था वो था डॉक्टर सारा का। वो मेहरीना बेगम की बहुत अच्छी दोस्त थी और इसी वजह से अरहान भी उनसे काफी बातचीत थी। आज मुझे कैसे याद कर लिया तुमने? कॉल भी करते हुए सारा की शिकवा पड़ी हुआ वापस ने मुस्कुराते हुए सर झटका। ऐसी बातें हैं, मैं आपको याद नहीं करता, बस मुसरूफे की वजह से किसी से बात करने का वक्त नहीं मिलता। मैं जानती हूँ अरहान, तुम और शाजल भाई आजकल सारा बिजनेस पाकिस्तान शिफ्ट करने में लगे हुए हो। यकीनन इसी वजह से ही बहुत मसरूफ रहते होगे। है तुम बताओ, हैरियत से फोन किया? मेराल और मॉम आई थी आपके पास? मुझे बस जानना है कि मेराल को क्या हुआ है, वो ठीक है ना? बीवी की बहुत फिक्र हो रही है, उन्होंने शरारे से पूछा। जी वो तो हमेशा से रहती है, आप बताएं सब ठीक है? बिल्कुल सब ठीक है, बल्कि गुड न्यूज है, तुम डैड बनने वाले हो। मेराल प्रेग्नेंट है। सारा की बात सुनकर वजह से अपनी जगह से हिल ना सका। यह ख्याल उसे क्यों ना आया? जहन अभी तक इसी तरफ जा ही नहीं पाया था। आप सच कह रही हैं? बिल्कुल अरहान, मैं तुमसे झूठ क्यों कहूंगी? तो फिर मेराल और माम ने मुझे क्यों नहीं बताया? ये बात तुम्हें वही बता सकती हैं, लेकिन तुम्हारी वाइफ बहुत वीक है, उसे खास तवज्जो की जरूरत है। बाकी तुम्हें बहुत मुबारक हो। फिक्र मत करो, मैं मेराल का बहुत ख्याल रखूंगा और आपका बहुत बहुत शुक्रिया सारा आंटी। शुक्रिया की कोई बात नहीं है, अपना ख्याल रखना। फिलहाल मुझे जानना है, पेशेंट्स वेट कर रहे हैं, बाद में बात करते हैं। फोन बंद करने के बाद भी वो कितनी देर तक हैरत से वहीं पर बैठा रहा। उसे क्या करना चाहिए था, किस तरह रिएक्ट करना चाहिए था, कुछ भी तो समझ नहीं आ रहा था। कॉल करके उसने अपने साथ आए हुए एम्प्लॉयज को अपने कमरे में बुलाया, जो कुछ ही देर में वहां पर हाजिर था। आपने बुलाया सर? पूनम, जो भी काम है वो कल तक मुकम्मल हो जाने चाहिए। मेरी परसों की पाकिस्तान की फ्लाइट बुक करवाओ, मैं सारा काम खत्म करके बस जल्द अज जल्द जहाँ से जाना चाहता हूँ। उसकी बात पर अपना सर हिलाते हुए वहां से चला गया था। उसके जाने के बाद अरहान अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। उसे नमाज पढ़नी थी, अपने अल्लाह के सामने झुकना था, ये उसकी आदत थी। चाहे खुशी हो या गम, वो सबसे पहले अल्लाह के सामने झुकता था। गम होते तो अपने अल्लाह से रजू करता, उसे मदद मांगता, और खुशी मिलती तो शुक्र के सजदों में गिर जाता। आइजल, ये तुम क्या कर रही हो? उसे देते हुए नूर घबराते हुए जल्दी से उसके करीब आई थी, जो पैन में तेल डालते हुए चूल्हा चलाने की कोशिश कर रही थी। मैं असफी के लिए खाना बना रही हूँ पप्पो। तुम्हें क्या जरूरत है खाना बनाने की? वैसे भी अगर तुम्हारे बाप को पता चल गया ना कि तुम किचन में खड़ी काम कर रही हो
تو مجھے ڈانٹ پڑنے میں دیر نہیں لگے گی، لیکن مجھے بنانا ہے۔ اسون نے کہا ہے تم سے؟ وہ اپنے دونوں ہاتھ کمر پر آ کر پوچھنے لگی۔ امید تو نہیں تھی، لیکن اگر اسے واقعی اسون جان نے کچن میں بھیجا تھا تو اس کی خیر نہیں، آپ اس دن پھوپھا جان کے لیے کھانا بنا رہی تھی نا، تو بس اس لیے میں نے سوچا میں بھی اسوی کے لیے کچھ بناؤں گی۔ اس کے کہنے کا انداز ایسا تھا جیسے وہ کتنی ماہر شیف تھی۔ نور کو جواب دے کر وہ پھر سے چولہا جلانے لگی، لیکن ڈیجیٹل چولہا اسے جل نہیں رہے تھے۔ ویسے بھی یہ کام وہ پہلی بار کرتی، آج تک کبھی کچھ بنانے کی ضرورت ہی نہ پڑی۔ جو فرمائش ہوتی تھی وہ کھانا سامنے آ جاتا تھا، اور اگر بھوک لگتی تو فریج میں سے اسے اپنی پسندیدہ بہت ساری چیزیں مل جاتی تھی۔ اگر تمہیں کھانا بنانا ہی ہے تو پھر وہ بناؤ نا جو اسون کو پسند ہے۔ اس کی ضد دیکھتے ہوئے نور کو بس یہی ایک ترکیب سوجی تھی۔ کیا پسند ہے اسے؟ بتاتی ہوں۔ فریج سے دودھ نکالتے ہوئے اس نے لب داندوں تلے دبائے۔ پتہ نہیں اسون یہ کھانا کیسے کھاتا ہے، لیکن جو بھی تھا ایک یہی چیز تھی جو آئزل آرام سے بنا سکتی تھی۔ اس کے ڈائننگ ہال میں داخل ہوتے ہی ان تینوں نے بیک پر اس کی طرف دیکھا تھا، جس پر اپنی سلیوز فولڈ کرتا ہوا اسون جا رک گیا۔ ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ انہیں مسلسل خود کو دیکھتا پا کر وہ پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ کچھ نہیں، بس تمہارا انتظار کر رہے تھے۔ اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے اسیرم نے اپنا کھانا شروع کیا۔ آج ہماری پیاری سی بہو نے تمہارے لیے پہلی بار کچھ بنایا ہے اسون۔ اسیرم کی بات سن کر اس نے حیرت زدہ نگاہوں سے آئزل کی طرف دیکھا تھا، جس نے چیختے ہوئے باؤل اس کے سامنے رکھ دیا۔ پھوپھو نے بتایا یہ تمہاری فیورٹ ڈش ہے، اس لیے میں نے یہ تمہارے لیے بنائے ہیں۔ دودھ کے ساتھ کارن فلیکس دے کر اسے بے چارگی سے اپنی ماں کو دیکھا، جس کو دیکھنے پر منہ پر ہاتھ رکھتی اپنی مسکراہٹ چھپانے لگے۔ یہ چیز تو کبھی اس نے اپنے بچپن میں نہیں کھائی تھی، کجا کے بڑے ہو کر کھاتا۔ بہت محنت سے بنائی ہے بچی نے، کھاؤ اسون یار اور بتاؤ کیسے بنا ہے۔ اسے بت کی طرح بیٹھا دیکھ کر اسیرم نے کہا۔ وہ اپنا کھانا ختم کر چکا تھا، لیکن اسون یار ایسے ہی بت بنا بیٹھا، بس یہی سوچ رہا تھا کہ اس ڈش کو بنانے میں اس کی نازک سی بیوی کتنی ہلکان ہوئی ہوگی۔ اسوی تمہیں اچھی نہیں لگی؟ نہیں آئزل، یہ تو میری فیورٹ ڈش ہے، مجھے اچھی کیوں نہیں لگے گی؟ ہم دونوں مل کر اسے کھاتے ہیں۔ اسے کرسی سے اٹھا کر اسون جان نے اپنے گود میں بٹھایا۔ ماں باپ اس کی حالت دیکھ کر مزہ لے رہے تھے تو تھوڑا حق تو اس کا بھی بنتا تھا۔ اسون یار ہم تو بس کھانا کھا رہے تھے بابا، معصومیت سے کہتے وہ آئزل کو کھانا کھلانے لگا، جو اس کی گود سے اٹھنے کی جدوجہد کر دی۔ لیکن یہ اسون یار خان کی گفٹ سے جسے اسے بنا اس کی مرضی کی آزادی نہیں مل سکتی تھی۔ اسون یار کو دیکھتے ہوئے اسیرم بس اپنا سر افسوس سے ہلاتے ہوئے وہاں سے اٹھ کر چلا گیا تھا۔ اسون یار کچھ شرم کر لو۔ اسیرم کو وہاں سے جاتا ہوا دیکھا اس نے اپنے بیٹے کو تھوڑی سی شرم دلانی چاہیے، البتہ لبو پر تو اس کے خوب بھی مسکراہٹ بکھر پڑتی۔ شرم کیسی ماما؟ میں اپنی بیوی کے ساتھ اپنا کھانا انجوائے کر رہا ہوں، بابا بھی آپ کے ساتھ کھا کر لے، میں کچھ نہیں کہوں گا۔ نہیں، تم دونوں ہی انجوائے کرو۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ وہاں سے چلی گئی تھی، اور اس کے جانے کے بعد وہ واپس اپنے کام میں مگن ہو گیا تھا۔ میرال کیا کر رہی ہو؟ مہینہ بیگم کو کمرے میں داخل ہوتا دیکھ کر اس نے موبائل بند کر کے سائڈ پر رکھ دیا تھا۔ کچھ نہیں، بس مووی دیکھ رہے تھے۔ اچھا، کون سی دیکھ رہی تھی؟ مجھے تو یہ ساری چیزیں پسند نہیں ہیں۔ شاہزادہ کو بہت شوق تھا تو جوانی کے دنوں میں مجھے زبردستی اپنے ساتھ بٹھا کر دکھاتے تھے، وہ بھی ایسی۔ در حقیقت وہ کہنا چاہتی کہ گندی، لیکن بہو کے سامنے اس طرح کہنا اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ ان کی بات سن کر وہ بے ساتھ کھلکھلائی۔ آج تو اس کی خوشی اس کے چہرے سے صاف دکھے تھے۔ کیوں نہ دیتی، وہ ماں کے عہدے پر فائز ہونے جا رہی تھی۔ یہ احساس ہی کتنا خوشگوار تھا۔ اسے اس طرح دیکھ کر مہرینہ بیگم نے ماشاءاللہ کہتے ہوئے اپنی نگاہوں کا رخ موڑ لیا۔ صبح سے 2 بار اس کی نظر اتار چکی تھی، پھر بھی ڈر تھا کہیں اس کی ہنسی کو کسی کی نظر نہ لاجے۔ بابا بہت ہی رومانٹک ہوں گے جوانی میں، اسے شرارت سے لب دبا کر پوچھا، جس پر مہرینہ بیگم سر جھکا کر ہنس پڑی۔ وہ تو ابھی کسی سے کم نہیں ہے۔ تم کون سی مووی دیکھ رہی ہو؟ میں تو کچھ ہوتا ہے دیکھ رہی تھی۔ آپ کو پتہ ہے یہ بابا سائیں کی فیورٹ مووی ہے، ان کی دوست ہی ان کی ہمسفر بھی ہے، اس لیے وہ ہمیشہ کہتی ہیں پیار دوستی ہے، ان دونوں کے رشتے میں پیار بھی ہے اور دوستی بھی ہے۔ اچھا، تو تمہارے ماں باپ دوست تھے؟ بالکل، وہ یونیورسٹی میں ساتھ پڑھتے تھے، تو جب بھی بابا سائیں کو اماں سائیں سے محبت ہوگی، خدا ان کی جوڑی سلامت رکھے، آمین۔ مسکراتے ہوئے اس کے لب کھولے سے لے۔ اچھا، میں تم سے پوچھنی آئی تھی، کیا تمہاری ارحان سے بات ہوئی ہے؟ جی بالکل، میری تھوڑی دیر پہلے ہی ان سے بات ہوئی ہے۔ تو میرا بیٹا اسے بتایا کیوں نہیں ہے؟ اتنی بڑی خبر ہے، اس کا تو سب سے پہلے حق بنتا ہے۔ اس کی تھوڑی چھوتے ہوئے انہوں نے پیار سے پوچھا۔ میں بس انہیں سرپرائز دینا چاہ رہی تھی، میں چاہ رہی تھی جب وہ یہاں آئے میں انہیں تب یہ بات بتاؤں۔ میں ان کے چہرے کے تاثرات دیکھنا چاہتی ہوں، وہ خوشی اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتی ہوں جو انہیں یہ خبر سن کر ہوگی۔ اچھا چلو، جیسا تمہیں اچھا لگے۔ بابا آپ کو پتہ ہے المیر لالا نے نکاح کر لیا ہے؟ ہاں، حرام کا فون آیا تھا، اس نے مجھے ساری بات تفصیل سے بتائی ہے، اور میں سوچ رہی تھی کہ کیوں نہ ہم چل کر تمہاری بابی سے مل لیں۔ انہیں اندازہ تھا کہ میرال وہاں جانے کی بات کرے گی بھی،
کرے بھی نہ بھی کرے پھر بھی جاننا تو چاہیے گی، اس لیے اس کے کہنے سے پہلے ہی انہوں نے خود ہی کہہ دیا تھا۔ ان کی بات سنتے ہی خوشی سے ان کے ساتھ لپٹ گئے۔ میں ارحان سے پوچھ لوں پھر چلتے ہیں؟ ہاں بالکل، تم پوچھ لو پھر چلتے ہیں، وہاں جا کر سب کو اس خوشی کی خبر سے آگاہ بھی کر دیں گے۔ ویسے تو میں چاہ رہی تھی کہ تم ارحان کے ساتھ جاتی، لیکن وہ اگلے ہفتے آئے گا، اس لیے اب ہم خود ہی چل لیتے ہیں۔ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے وہ باہر جانے لگی جب ایک خیال آنے پر چونکا اس کی طرف بڑھی۔ تم نے کھانا کھا لیا میرال؟ جی میں نے کھا لیا۔ نظر جھکائے ہوئے اس نے اپنا سر ہلایا۔ جھوٹ تھوڑی تھا، ایک ہی نوالا ہے، صحیح کھایا تو تھا نا؟ اس کا جھکا ہوا سر دیکھ کر انہیں ملازمہ کی آواز دی، جو ان کی آواز سن کر تیز تیز قدم اٹھاتی جلدی سے وہاں پر آئے۔ جی میرال نے کھانا کھا لیا تھا؟ اس کے پوچھنے پر اس نے کمرے کے کھلے دروازے سے نظر آتی میرال کو دیکھا جو اپنا سر اسباب میں ہلاتی اسے ہاں کہنے کا اشارہ کر دیا۔ ششو پانچ میں مطلب وہ کبھی میرال کو دیکھتی تو کبھی مہرینہ بیگم کو۔ جی وہ تھوڑا سا کھایا تھا، تم کھانا لے کر آؤ، میں اسے خود کھلاتی ہوں۔ اسے بیچ کر وہ خود واپس ان کے کمرے میں آ گئے تھے، جس پر میرال بس گہرا سانس لے کر آ گئے تھے۔ یقیناً اب جب تک انہوں نے اسے پورا کھانا نہیں کھلا دینا تھا تب تک اس کمرے سے نہیں جانا تھا۔